السلام علیکم ناظرین پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید ڈراما سیریل میں اگر چپ ہوں کے آنے والے ایپیسوڈز میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ عہد سے اتنی محبت کرنے والی ایمان کیوں خاموش ہونے لگی دوستو شادی کے بعد تو لگتا ہے ایمان کی خوشیاں مرسی گئی ہیں مٹ گئی ہیں اور بجھ چکی ہیں دوستو اس کو اس بات کی ٹینشن لگی ہوئی ہے کہ اس کی بہن کا دشمن اس کے سسرال والا ہی ہے اور اس کی سسرالی اس بات پر خاموش ہیں دوستو عہد جو کہ ایمان سے اتنی محبت کرتا ہے اتنا مان دیتا ہے اتنا اعتبار کرتا ہے لیکن پھر بھی ایمان اس پر بھروسہ نہیں کرتی اس سے دور بھاگنے کی کوشش کرتی ہیں دوستو یہ بات عہد کے لیے بھی برداشت سے باہر ہو جاتی ہے کیونکہ وہ ایمان سے محبت کرتا ہے اور ایمان اس سے ہی دور بھاگ رہی ہے تو عہد کبھی بھی یہ بات برداشت نہیں کر پائے گا دوستو عہد ایمان سے بات کرتا ہے لیکن ایمان یہ کہہ کر ٹال دیتی ہے کہ کوئی بات نہیں ہے میں بہت خوش ہوں بس اب ایسے آپ کو وہم ہو چکا ہے دوستو کوئی نہ کوئی بات ہے اور عہد کو اس بات کا علم ہی ہے اور اب عہد اس بات کی کوج میں نکل جائے گا سہرش کو تو اپنی بہن کی خوشیاں دیکھنا ہی نہیں تھی وہ تو اپنی بہن کو بس دکھ درد تکلیف دینا چاہتی تھی